مولانا اسباب مناصب چل رہے تھے بھائی، صاحب کافیہ نے آپ کو بتلایا کہ اسباب مناصب نو ہیں بھائی، اور ہر ایک کی انہوں نے تفصیل بیان کی. اس کے بعد اسباب مناصب میں یہ بتلایا کہ جب یہ دو سبب آ جائیں گے تو لفظ کیا بن جائے گا، غیر منصرف، یعنی غیر منصرف بنانے کا طریقہ بتلایا. یہ دو سبب آ جائیں تو کیا ہو جائے گا، کلمہ غیر منصرف. پھر اس کے بعد غیر منصرف کو منصرف بنانے کا طریقہ بتلایا آپ کو کہ وہ اسباب جن میں علمیت آتی ہے، جن کے ساتھ جمع ہوتی ہے، ان سے علمیت کو ختم کر دو تو وہ کیا بن جائیں گے، منصرف بن جائیں گے. اور علمیت کے جمع ہونے کی دو صورتیں تھیں، بعض کے ساتھ ویسے سبب کے طور پر جمع ہوتی تھی، اور بعض کے ساتھ علمیت جمع ہوتی ہے شرط کے درجے میں بھائی، کس کے درجے میں. تو کچھ اسباب ایسے تھے جن کے ساتھ علمیت ویسے جمع ہو جاتی ہے، جیسے عدل، عدل کے ساتھ کبھی کبھار کیا جمع ہو جاتی ہے، عالمیت. جیسے عمر، عمر کے اندر ایک عادل ہے اور دوسری کیا ہے، عالمیت ہے. تو کیا عادل میں شرط تھی کہ عالمیت بھی ہونی چاہیے پھر مؤثر ہوگا، وہاں شرط نہیں. اور بعض میں عالمیت کی شرط ہوتی ہے کہ عالمیت ہوگی تو یہ سبب مؤثر ہوگا، ورنہ یہ سبب مؤثر. جیسے تانیث بتا ہے، تانیث بتا کے مؤثر ہونے کے لیے کیا شرط تھی، علمیت. علمیت ہوگی تو تانیث بتا مؤثر ہوگی، علمیت نہیں تو تانیث بتا بھی مؤثر نہیں، پھر نہیں سبب بنے گی. تو آپ جب آپ نے تو عالم کے جمع ہونے کی دو صورتیں تھیں، یا تو کبھی وہ شرط کے طور پر آتی تھی علمیت ساتھ، اور کبھی بغیر شرط کے ویسے ہی جمع ہو جاتی تھی. تو جب کوئی ایسا اسم ہو جس میں علمیت تھی اور ساتھ ایک اور سبب تھا، جب آپ علمیت کو ختم کریں گے تو وہ اسم کیا بن جائے گا، منصرف بن جائے گا. اور پھر اس میں ایک سبب رہے گا یا سبب نہیں رہے گا، تو کہا کہ دو قسم پر تھے، بعض میں علمیت کیا تھی، شرط. جب ان سے آپ نے عالمیت کو ختم کر دیا، عالمیت کیسے ختم کرتے ہیں، مثلا مولانا عالم کس پہ دلالت کرتا ہے، شخص معین پر، آپ اس کی معین پر دلالت کو ختم کر دیں وہ عالم نہیں رہے گا. مثلا زید کس پہ دلالت کرتا ہے، ایک فلاں آدمی جو سامنے مثلا بیٹھا ہے، اس کا نام کیا ہے، زید. تو یہ معین شخص ہے، میں جب بھی زید بولوں گا فوراً آپ کو یہ شخص سمجھ. آپ یوں کریں 5 6 7 8 کا سب کا نام زید رکھ دیا، اب میں زید بولتا ہوں آپ کو کوئی معین سمجھ میں آتا ہے، اب یہ عالم نہیں رہا بلکہ کیا بن گیا، نکرہ بن گیا. کیونکہ عالم تو کس پہ دلالت کرتا ہے، شخص، اور یہ شخص معین پر، تو یہ ذات معین پر دلالت نہیں کر رہا. سمجھ میں آیا بھائی. تو آپ نے عالمیت جب ختم کر دی تو اس کے بعد اب وہ اسم غیر منصرف نہ رہا بلکہ کیا بن گیا، منصرف. لیکن کیا اس میں اب ایک سبب باقی ہے یا ایک سبب باقی نہیں، تو کہا تھا کہ وہ اسباب جن میں علمیت شرط تھی، جب آپ نے علمیت کو ختم کیا تو وہ مشروط بھی نہ رہا اور وہ اسم منصرف ہوا، اور اس میں اب ایک بھی سبب نہیں. مثلا مولانا، مثلا کیا، طلحہ. تو طلحہ کیا ہے، نام علم ہے، تو یہ غیر منصرف ہے، ایک سبب اس کے اندر کیا ہے، تانیث ہے، تانیث ہے ایک، اور دوسرے، ہاں تو ایک سبب ہے تانیث اور ایک سبب ہے، اور تانیث بتا کے اندر عالمیت کیا تھی. اب آپ اس سے عالمیت کو ختم کریں، کئیوں کا نام طلحہ رکھ دیا ہم نے، عالمیت ہوئی ختم، یہ بن گیا نکرہ. اور جب عالمیت ختم ہوئی تو اب یہ کیا بن گیا، منصرف. لیکن آپ کیا اس میں ایک سبب باقی ہے یا سبب باقی نہیں، تو آپ کیا کہیں گے، آپ اس میں کوئی سبب باقی نہیں، اس لیے کہ ایک کو تو آپ نے ختم کیا اور دوسرا کیا تھا، تانیث. اور تانیث بتا، اور تانیث بتا کے سبب بنتی ہے غیر منصرف ہونے کا، لیکن شرط کیا تھی،
عالمیت ہوگی تو یہ تانیث مؤثر ہوگی، اثر دکھائے گی، عالمیت نہیں تو یہ مؤثر بھی. جب عالمیت آپ نے شرط ختم کر دی تو مشروط بھی ختم ہو جائے گا. سمجھ میں آیا بھائی؟ جیسے وضو ہے تو نماز ہوگی، وضو نہیں تو نماز بھی. اگرچہ ایک آدمی صورتن پڑھ رہا ہے، صورتن وہ ہے لیکن حقیقتن وہ تو نماز نہیں، وہ نماز. سمجھ میں آیا؟ تو یہاں بھی اب طلحت کے اندر تائے تانیث، تانیث اب بھی موجود ہے جب ہم نے اس کو نکرہ بنا دیا، لیکن یہ تانیث مؤثر نہیں. اور بعض کے ساتھ عالمیت ویسے جمع ہوئی تھی، جب اس سے عالمیت آپ نے ختم کی تو وہ بھی منصرف ہوا، لیکن اب اس میں ایک سبب باقی ہے ہمارا. جیسے عمر ہے، عمر آپ نے ایک جماعت کا نام رکھ دیا تو یہ نکرہ بن گیا مولانا، تو عالمیت ختم ہوئی، لیکن عدل اس میں اب بھی موجود تو یہ منصرف ہوا، لیکن اب کیا ہے اس میں ایک سبب باقی ہے. سمجھ میں آیا؟ تو بتلایا تھا فَإِذَا نُكِّرَ بَقِيَ بِلَا سَبَبٍ أَوْ عَلَى سَبَبٍ وَاحِدٍ، جب اس کو نکرہ بنایا جائے گا تو وہ باقی رہے گا بغیر کسی سبب کے یا ایک سبب کے ساتھ. یہ بات سب کو سمجھ میں آگئی اچھی طرح؟ وَخَالَفَ سِبَوَيْهِ الْأَخْفَشَ فِي مِثْلِ أَحْمَرَ عَلَمًا إِذَا نُكِّرَ اعْتِبَارًا لِلصِّفَةِ بَعْدَ التَّنْكِيرِ، اور مخالفت کی ہے امام سیبوی نے امام اخفش کی، فی مثل احمارا، احمارا جیسے لفظوں اسموں کے اندر، عالمن اس حال میں کہ وہ کیا ہوں، عالم ہوں، اذا نکرہ جب ان کو نکرہ بنایا جائے، اور مخال اعتباراً، مولانا یہ مفعول لہو ہے، ضربت زیدن تادیباً، میں نے زید کی پٹائی کیوں کی، ادب دکھانے کے لیے، تو یہ تادیباً کیا ہے، مفعول لہو، یہاں بھی اعتباراً مفعول لہو ہے، مخالفت کی کس لیے، اعتبار کرنے کے لیے، لصفت بعدت تنکیری، صفت کا اعتبار کرنے کے لیے، بعدت تنکیری، کس کے بعد تنکیری، مخالفت کی ہے امام سیبوی نے امام اخفش کی. یاد رکھو امام سیبوی استاد ہیں، امام اخفش ان کے شاگرد ہیں. سمجھ میں آیا؟ تو امام سیبوی نے امام اخفش کی مخالفت کی ہے، فی مثل احمارا، احمارا جیسے اسموں میں. بھئی احمارا جیسے اسم سے کیا مراد ہے؟ کہتے ہیں احمر سے مراد ایسے اسم ہیں جن میں وصفیت اصلی ہو ساتھ ساتھ ایک اور سبب بھی ہو. ایسا اسم جو غیر منصرف ہو مولانا، اور دو سبب اس میں کیا کیا ہو بھئی، ایک وصفیت ہو اور دوسرا کوئی اور سبب ہو. احمر میں دیکھو مولانا یہ کیا ہے، وصف ہے. سمجھ میں آیا؟ تو ایک ہو گئی وصفیت اور دوسرا سبب اس کے اندر کیا ہے، وزن فعل، تو یہ کیا ہوا، غیر منصرف. تو احمارا سے مراد ایسے اسماء ہیں جو غیر منصرف ہوں، دو سببوں کی، کون سے دو سببوں کی وجہ سے، ایک وصفیت کی وجہ سے اور ایک کوئی اور بھائی، ایک وزن، ایک وصف ہونا چاہیے اور دوسرا کوئی اور. اب مسئلہ یہ ہے کہ احمارا جیسا لفظ ہو، اسم ہو، جس میں ایک سبب وصف ہونا چاہیے اور ایک کوئی اور ہونا چاہیے، اس کو جب آپ کسی کا علم بنا دیں، کیا بنا دیں، ایک آدمی کا نام میں نے احمر رکھ دیا بھائی، جب میں نے علم اس کو بنا دیا، اب وصفیت باقی رہی، آپ مجھے بتائیے بھائی. میں نے آپ کو بتلایا تھا وصف عالم کے ساتھ کبھی جمع نہیں، کیونکہ وصف دلالت کرتا ہے ذات مبہم پر، عالم دلالت کرتا ہے ذات، اور ایک ہی چیز مبہم بھی ہو اور معین بھی ہو، یہ نہیں ہو سکتا. یہ یوں کہیں، عالم دلالت کرتا ہے خصوص پر، اور وصف دلالت کرتا ہے عموم پر، اور ایک ہی چیز میں عموم بھی ہو اور خصوص بھی ہو، یہ نہیں ہو سکتا.
تو احمر جیسا لفظ تھا اس میں ایک سبب مثلا کیا ہے وصف، دوسرا کوئی اور ہے، اس کو ہم نے کیا بنا دیا، کسی کا نام بنا دیا، علم بنا دیا، تو وصفیت تو چلی گئی، کیا رہ گیا علم، اور دوسرا سبب کیا ہے اس میں مثلا وزن فعل ہے، تو یہ اب بھی پہلے بھی غیر منصرف تھا احمر، اب بھی کیا ہے، کیا ہے، لیکن پہلے دو سبب کیا تھے، ایک وصف وصفیت اور دوسرا وزن، اور اب دو سبب کیا ہیں، عالمیت اور وزن فعل، عالمیت اور وزن فعل. اب ہم اس کو نکرہ بناتے ہیں احمر کو، کیا بنانے کا طریقہ ہے، ایک جماعت کا نام کیا رکھ دیتے ہیں، سب کا نام احمر رکھ دیتے ہیں، تو یہ کیا بن گیا نکرہ، جب نکرہ بنا تو عالمیت کیا ہوئی ختم ہوئی، نکرہ جو بن گیا عالمیت ختم. اب سوال یہ کہ اب احمر منصرف ہے یا غیر منصرف، کیا ہے مسئلہ سمجھ میں آ رہا ہے، امام اقفش فرماتے ہیں اب یہ منصرف ہے مولانا، اب اس میں صرف ایک سبب ہے اور وہ کیا وزن فعل، وصفیت کہتے ہیں کوئی وصفیت نہیں ہے، وصفیت ایک دفعہ جا چکی ہے، جب آپ نے اس کو علم بنایا تھا تو کیا بن وصفیت کیا ہوئی تھی چلی گئی تھی، اور وہ وصفیت اب بغیر کسی وجہ کے خود بخود واپس نہیں آ سکتی، کوئی مقتضی نہیں، کوئی چیز تقاضا ہی نہیں کر رہی، وصفیت کیوں واپس آئے گی، تو جب ایک دفعہ زائل ہو چکی ہے وصفیت تو دوبارہ واپس نہیں آئے گی، جبکہ امام سیبوی فرماتے ہیں کہ وہ وصفیت جو ہے وہ پھر واپس آ جائے گی، اور یہ اسم کیا رہے گا غیر منصرف، عالمیت سے پہلے بھی غیر منصرف تھا، عالمیت آنے کے بعد بھی غیر منصرف، اور عالمیت کے چلے جانے کے بعد پھر کیا ہے، جب عالمیت چلی گئی اب بھی غیر منصرف، کون سے دو اسباب ہیں اس کے اندر، ایک وصفیت واپس جو آئی پھر اس کا اعتبار کیا، اور دوسرا کیا ہے وزن، جبکہ امام اقفش کیا فرماتے ہیں کہ اب یہ کلمہ کیا ہے منصرف ہے، جو وصفیت چلی گئی وہ بغیر کسی مقتضی کے بغیر کسی ضرورت کے واپس نہیں آئے، مسئلہ سمجھ میں آ گیا، سمجھ میں آیا بھائی، تو خلاصہ کلام یہ کہ احمر جیسے الفاظ میں جیسے اسموں میں امام اقفش کی مخالفت کی ہے امام سیبوی نے، احمر سے مراد ایسے اسما ہیں جن میں دو سبب ہوں مولانا غیر انصراف کے، اور ان دو سببوں میں سے ایک وصفیت ہونی چاہیے، ایک وصف ہونا چاہیے، تو جب ایک وصف ہے ایک دوسرا سبب ہے وہ کلمہ کیا ہے غیر منصرف، پھر جب اس کو عالم بنا دیا جائے تو اب وصفیت تو چلی گئی لیکن عالمیت آ گئی، تو ایک سبب عالمیت ہوا اور ایک وہی دوسرا وصف، تو یہ کیا ہے غیر منصرف، اب اس کو پھر اگر ہم نکرہ بنائیں عالمیت اس کی زائل کر دیں تو اب کیا یہ کلمہ کیا رہے گا غیر منصرف رہے گا یا، تو امام اقفش کیا فرماتے ہیں یہ اب کیا بن جائے گا منصرف، کیونکہ اب بغیر ضرورت کے وہ وصفیت واپس نہیں آ سکتی، اور امام سیبوی کیا فرماتے ہیں کہ وہ وصفیت کیا ہوگی واپس آ جائے گی، تو وہ زائل ہو چکی لیکن وہ پھر بھی اس کا اعتبار کرتے ہیں بھائی، یہ مسئلہ ہے بھائی. وخالف سیبویہ الاقفش، بھائی خالف فعل ہے، سیبوی اس کا فاعل، مخالفت کی ہے کس نے، امام سیبویہ نے، سیبوی مرکب صوتی ہے مولانا، مرکب صوتی صوت آواز کو کہتے ہیں، جس کا ایک جز صوت ہو، یہ وے یہ کیا ہے صوت ہے، تو یہ دو جز ہیں، ایک سیب ایک وے، سمجھ میں آیا، اور اول جز مبنی علی الفتح ہے، با پر فتحہ پڑھنا ہے سیبا، اور دوسرا جز مبنی علی الکسرہ ہے سیبویہ، سمجھ میں آیا، تو اس کے دونوں جز مبنی ہیں، سمجھ میں آ رہی ہے بات بھائی، دونوں جز مبنی ہیں، ورنہ یہ فاعل ہے، فاعل کیا، تو یہ محلن مرفوع ہے، یہ کیا ہے محلن، جیسے آپ کہتے ہیں خالف زید، زید تو مبنی نہیں ہے معرب ہے، اس لیے اس پر اعراب ظاہر ہو گیا،
سیبویہ چونکہ مبنی ہے اس لئے اس پر اعراب ظاہر نہیں، یہ محلن مرفوع ہے، فاعل ہے. اور اخفش یہ کیا ہے؟ مفعول، اس لئے اس پر فتحہ پڑھیں گے. وَخَالَفَ سِيبَوَيْهِ الْأَخْفَشَ، اور مخالفت کی ہے سیبویہ نے امام اخفش کی. فی مثل احمارا، احمارا جیسے اسموں میں. عالمن یہ حال ہے مولانا احمر سے، احمر جیسے اسم اس حال میں کہ وہ کیا ہو؟ عالم ہو. اذا نکرا، جب اس کو کیا کیا جائے؟ نکرا بنایا جائے. تو اعتباراً یہ مفعول لہو ہے مولانا، مخالفت کی ہے امام سیبویہ نے. کیوں مخالفت کی ہے؟ ضربت زیدن تادیباً، میں نے زید کی پٹائی کیوں کی ہے؟ ادب سکھانے کے لیے. تو یہ مفعول لہو ہے خالفہ کے لیے مولانا، مخالفت کی ہے کس لیے؟ اعتبار کرنے کے لیے، لصفت، بوجہ اعتبار کرنے کے، بوجہ مخالفت کی ہے بوجہ اعتبار کرنے کے، لصفت کس چیز کا؟ صفت کا. بعد انکیر، کس کے بعد؟ وہ کہتے ہیں بھئی عالم تھا تو اب تو غیر منصرف ہے، جب آپ اس کو نکرہ بنا دیں گے تو وہ پھر اعتبار کس چیز کا کرتے ہیں؟ پھر اس وصف کا، اعتبار کا. عبارت سمجھ میں آ رہی ہے؟ اعتبار، وجہ اعتبار کرنے کے لئے صفت، صفت کا. بعد تنکیر، کس کے بعد؟ تنکیر کے بعد، نکرہ بنانے کے بعد. یہاں ایک اشکال ہوتا ہے مولانا، بھئی دیکھو امام سیبویہ ہیں استاد، امام اخفش ہیں ان کے شاگرد، تو صاحب کافیہ نے کہا امام سیبویہ نے مخالفت کی ہے کس کی؟ امام، حالانکہ وہ استاد ہیں مولانا، اور استاد کیا ہے؟ ادب کا تقاضا یہ ہے کہ مخالفت کی نسبت شاگرد کی طرف کرنی چاہیے تھی، کہ شاگرد نے مخالفت کی ہے کس کی؟ اپنے. لیکن یہ کہہ رہے ہیں سیبویہ استاد نے مخالفت کی ہے کس کی؟ اپنے شاگرد کی. اس کی کیا وجہ ہے؟ صاحب کافیہ نے ایسا کیوں کیا؟ مخالفت کی نسبت امام سیبویہ کی طرف کیوں کی؟ امام اخفش کی طرف کیوں نہیں کی؟ حالانکہ ان کی طرف کرنی چاہیے تھی، وہ شاگرد. تو جواب یہ مولانا کہ چونکہ شاگرد کا قول قاعدے کے مطابق تھا، شاگرد کا قول کیا ہے؟ قاعدے کے مطابق ہے، اس لیے مولانا مخالفت کی نسبت امام سیبویہ کی طرف کر دی، تاکہ اس بات پر تنبیہ ہو جائے کہ کن کا قول قاعدے کے مطابق ہے؟ بھائی امام اخفش کا. یعنی امام اخفش تو یوں فرماتے ہیں یہ قول قاعدے کے مطابق ہے، اور امام سیبویہ نے اس کی کیا کی ہے؟ مخالفت کی ہے. سمجھ میں آیا؟ تو اگر ایسا نہ کرتے تو کیا اس نقطے کی طرف اشارہ ہوتا؟ پھر تو پتہ نہ چلتا کس کا قول قاعدے کے مطابق ہے اور اس کا قول قاعدے کے مطابق ہے. لیکن اب پتہ چل رہا ہے، معلوم ہوا امام اخفش کا قول کیا ہے؟ قاعدے کے مطابق ہے، اسی لئے کہا کہ وہ تو یوں فرماتے ہیں اور امام سیبویہ کیا کرتے ہیں؟ ان کی مخالفت کرتے ہیں. مسئلہ سمجھ میں آیا بھائی؟ تو اس نقطے کی طرف اشارہ کرنے کے لیے، اس لیے مخالفت کی نسبت امام سیبویہ کی طرف کی گئی. وَلَا يَلْزَمُهُ بَابُ حَاتِمٍ لِمَا يَلْزَمُ مِنِ اعْتِبَارِ الْمُتَضَادَّيْنِ مِنِ اعْتِبَارِ الْمُتَضَادَّيْنِ فِي حُکْمٍ وَاحِدٍ. اور امام سیبویہ پر لازم نہیں آتا باب و حاتم، کیا لازم نہیں آتا؟ باب حاتم لازم نہیں آتا، یعنی باب حاتم کا اعتراض ان پر لازم، یا باب حاتم کا غیر منصرف ہونا ان پر لازم نہیں آتا. اب اصل عبارت یوں کر لو، وَلَا يَلْزَمُهُ عَدَمُ انصِرَافِ بَابِ حَاتِمٍ، لازم نہیں آتا ان پر باب حاتم کا غیر منصرف ہونا. بھئی یہ ایک اشکال ہو رہا تھا امام سیبویہ پر، تو اس کا جواب دے رہے ہیں کہ نہیں بھئی یہ اشکال امام سیبویہ پر نہیں ہو سکتا.
امام سیبوی نے کیا فرمایا بھائی؟ امام سیبوی فرماتے ہیں کہ احمارا جیسے لفظ کو جب آپ علم بنا دیتے ہیں تو وصفیت تو چلے گئی غیر منصرف ہے، لیکن اگر آپ پھر اس کو کیا بنائیں گے نکرہ، تو وصفیت کیا ہو جائے گی؟ واپس آ جائے گی. معلوم ہوا اس وصف کو زائل ہو جانے کے بعد بھی اس کا اعتبار کرتے ہیں امام سیبوی، بھئی یہ احمارا تھا، اس میں کیا تھی؟ وصفیت. میں نے اس کو کیا بنا دیا؟ عالم بنا دیا، وصفیت کیا ہوئی؟ زائل ہو گئی. پھر والا نے اس کو نکرہ بنایا، امام سیبوی کیا فرماتے ہیں؟ اب بھی یہ لفظ کیا ہے؟ غیر منصرف. ایک سبب کیا؟ وزن فعل مثلا، اور دوسرا تو دیکھو زوال ایک چیز زائل ہو چکی تھی، وہ اس کا پھر بھی کیا کر رہے ہیں؟ اعتبار کر رہے ہیں. تو جب وصفیت زائل ہو چکی اور اس کے زائل ہو جانے کے بعد ہی وہ اس کا اعتبار کر رہے ہیں، تو حاتم جیسے لفظوں میں بھی ان کو وصفیت کا اعتبار کرنا چاہیے. حاتم جیسے لفظوں میں بھی کیا کرنا چاہیے؟ بھئی حاتم سے کیا مراد ہے؟ کہتے ہیں حاتم سے مراد ایسا اسم ہے جو اصل وضع میں تو وصف ہو لیکن فی الحال علم ہو. حاتم کون سا صیغہ ہے؟ اس میں فاعل، اور اس میں فاعل کیا ہے؟ صفت. اب پھر اس کو کیا بنا دیا گیا؟ نام بنا دیا گیا. تو بھئی حاتم اس میں کیا ہے؟ وصفیت ہے مولانا. کیا ہے؟ وصفیت ہے. پھر کیا بنا دیا گیا اس کو؟ علم بنا دیا. اب وصفیت ہے جی؟ اب نہیں، اب علمیت ہے. تو امام سیبوی پر اشکال ہوتا ہے مولانا کہ اے امام سیبوی، آپ نے احمارا کے مسئلے میں ہمیں بتلایا تھا، احمارا کے مسئلے میں آپ نے وصفیت کا اعتبار زوال کے بعد بھی کیا تھا، وصفیت کے زائل ہو جانے کے بعد بھی آپ نے کیا کیا تھا؟ وصفیت کا اعتبار کیا تھا. تو یہاں بھی باب حاتم کے اندر بھی وصفیت زائل ہو چکی لیکن آپ کو اس کا اعتبار کرنا چاہیے. کیا کرنا چاہیے؟ آپ کو اس کا اعتبار کرنا چاہیے. اور حاتم جیسے لفظ کو غیر منصرف ہونا چاہیے. کیا ہونا چاہیے؟ دیکھو ہاں، حاتم میں ایک علمیت ہے، فی الحال علم، لیکن اصل وضع میں کیا ہے؟ وصف. تو وہ اصل وضع کے اعتبار سے وصف تو ہے لیکن وہ وصفیت زائل ہو چکی، لہذا فی الحال اس میں کیا ہے؟ ایک سبب علمیت، اور ایک سبب سے یہ غیر منصرف بنا نہیں بلکہ اب بھی کیا ہے؟ منصرف. لیکن اے امام سیبوی، آپ نے زوال کے بعد بھی احمارا میں کس کا اعتبار کیا تھا؟ وصفیت. تو یہاں بھی زوال کے بعد بھی کس کا اعتبار کریں؟ وصفیت کا اعتبار کریں. لہذا اس حاتم کو غیر منصرف پڑھنا چاہیے آپ کو. ایک علمیت اور ایک زائل ہو چکی ہے ہمارا نا، لیکن زوال کے بعد بھی آپ کیا کر لیتے ہیں؟ اس کا اعتبار کرتے ہیں. تو یہاں بھی اس کو کیا کرنا چاہیے؟ اعتبار کرنا چاہیے. جب اعتبار کریں گے تو کتنے سبب ہو گئے؟ ایک علمیت فی الحال اور ایک وصفیت کس میں؟ اصل وضع میں. تو اس کو کیا ہونا چاہیے؟ لیکن آپ نہیں کہتے. جب وہاں کرتے ہیں تو یہاں کیوں نہیں کرتے بھائی؟ اشکال ہوا یا نہیں ہوا بھائی؟ تو کہتے ہیں نہیں، یہ اشکال نہیں ہو سکتا امام سیبوی پر، اس لیے کہ اس صورت میں دو متضاد چیزوں کا جمع کرنا لازم آئے گا ایک حکم میں. حکم کیا ہے مولانا؟ لفظ کو کیا پڑھنا ہے؟ غیر منصرف. اور دو متضاد چیزیں کیا ہیں؟ ایک علمیت ہے اور ایک وصفیت. اور علمیت اور وصفیت آپس میں کیا ہیں؟ متضاد ہیں. ایک عموم پر دلالت کرتا ہے تو دوسرا خصوص پر، ایک ذات مبہم پر دلالت کرتا ہے تو دوسرا ذات معین پر. لہذا امام سیبوی پر یہ اشکال نہیں لازم آتا کہ آپ کو اس میں علمیت اور وصفیت کا اعتبار کرنا چاہیے. کیوں اشکال لازم نہیں آتا؟ کیونکہ یہ دونوں آپس میں متضاد ہیں، یہ دونوں تو جمع ہو ہی، لہذا آپ یہ ان پر اشکال نہیں کر سکتے. سمجھ میں آئی بات؟ سب کو سمجھ میں آ گئی اچھی طرح؟ وَلَا يَلْزَمُهُ بَابُ حَاتِمٍ، اور لازم نہیں آتا ان پر مولانا باب حاتم، یعنی باب حاتم کا غیر منصرف ہونا ان پر لازم نہیں آتا.
لما بوجہ اس کے یلزم جو لازم آتی ہے، بوجہ اس کے جو لازم آتی ہے، سمجھ میں آیا؟ بھئی کیا ہے، کیا لازم آتی ہے؟ من بیانیہ ہے، من بیان کر رہا ہے، یعنی من یعنی کے ساتھ اس کا ترجمہ کریں، یعنی اعتبار کرنا المتضادین دو متضاد چیزوں کا، فی حکم واحد، کس میں؟ حکم ترجمہ سمجھ میں آ رہا ہے، من بیانیہ ہے، دیکھو لما بوجہ اس چیز کے یلزم جو کیا ہے لازم آتی ہے، بھئی کیا چیز لازم آتی ہے، ما مبہم بیان آ چاہیے اس کے لیے، تو من نے بیان کیا، کیا لازم آتی ہے، یعنی کہ اعتبار کرنا دو متضاد چیزوں کا ایک ہی حکم میں، کیا چیز لازم آتی ہے، دو متضاد چیزوں کا ایک ہی حکم میں اعتبار کرنا لازم آئے گا، لہذا ان پر یہ اشکال متوجہ نہیں ہوتا، ترجمہ سمجھ میں آیا؟ وَلَا يَلْزَمُهُ بَابُ حَاتِمٍ، اور لازم نہیں آتا امام سیوے پر باب حاتم کا غیر منصرف ہونا، لما يَلْزَمُ بوجہ اس چیز کے جو ان پر لازم، بوجہ اس کے جو لازم آتی ہے، یعنی کہ اعتبار کرنا دو متضاد چیزوں کا، فی حکم واحد، ایک ہی حکم کے اندر، وَجَمِيعُ الْبَابِ بِاللَّامِ اَوِ الْإِضَافَةِ يَنْجَرُّ بِالْكَسْرِ، اور سارا کا سارا باب، کس کا سارا باب؟ غیر منصرف کا، باللامی، کس کے ساتھ؟ لام، بھئی یہاں سے یہ بتلانا چاہتے ہیں کہ غیر منصرف مولانا اس پر جب الف لام داخل ہو جائے یا اس کی اضافت ہو جائے تو اب اس پر کسرہ آ جائے گا، بھئی جاءنی عمر رأیت عمر مررت بعمر، کسرہ آ سکتا ہے غیر منصرف پر؟ نہیں، غیر منصرف پر نہ کسرہ اور نہ تنوین، لیکن اگر اس عمر پر الف لام داخل کر دیں یا اس عمر کی اضافت کر دیں مولانا تو اس پر کسرہ آ جائے گا، تنوین تو ابھی بھی نہیں آ سکتی، تنوین اس لیے نہیں آ سکتی کیونکہ الف لام اور تنوین اکٹھے ہو سکتے ہیں؟ نہیں، اضافت اور تنوین اکٹھے ہو سکتے ہیں؟ تو وہ تنوین تو الف لام اور اضافت کی وجہ سے آ ہی نہیں سکتی، البتہ کسرہ آ جائے گا، اب آپ کہیں گے جاءنی العمر رأیت العمر مررت بالعمر، جاءنی عمر کا اضافت کے ساتھ، رأیت عمر کا مررت بعمر کا، تو دیکھا پورا باب اسی طرح مولانا، جس غیر منصرف پر بھی الف لام داخل ہو جائے گا اس پر کیا آ سکتا ہے؟ کسرہ، اور جو بھی غیر منصرف جب اس کی اضافت کر دی جائے تو اس پر کیا آ جائے گا؟ کسرہ آ جائے گا، سمجھ میں آیا؟ جی، تو یہ میں نے آپ کو بتلایا تھا مولانا شروع کتاب میں کہ یہ الف لام اور اضافت اسم کے بڑے خاصے ہیں، الف لام اور اضافت کیا ہیں اسم کے؟ یاد ہے بات یا بھول گئے ہیں بھائی؟ الف لام اور کیوں اسم کے بڑے خاصے اس لیے ہیں مولانا کہ یہ مدلول اسم کو بدل دیتے ہیں، وہ چیز جس پہ اسم دلالت کر رہا تھا اس کو بدل دیتے ہیں، میں کہتا ہوں جاءنی غلام، یہ غلام کوئی بھی غلام ہو سکتا ہے مولانا، سمجھ میں آیا؟ غلام کا لفظ ہر غلام پر صادق آ سکتا ہے، لیکن اب میں کہتا ہوں الغلام، کیا اسے میرے سامنے 30 غلام مثلا کھڑے ہیں، اب میں کہتا ہوں غلام، کسی ایک، ہر ایک کیا ہے؟ غلام، ہر ایک کیا ہے؟ غلام، یہ بھی وہ بھی تیسرا بھی چوتھا بھی پانچواں بھی غلام، لیکن میں کہتا ہوں الغلام، کیا اب اس سے ہر غلام مراد ہو سکتا ہے؟ اس سے کوئی خاص غلام مراد ہے مولانا، دیکھو مدلول اسم میں تبدیلی آئی یا نہیں آئی، پہلے اسم کیا کر رہا تھا؟ اس کا مدلول عام تھا، اب اس کا مدلول کیا بن گیا؟ خاص، میں کہتا ہوں اسی طرح میں کہتا ہوں غلام زیدن، اب کیا اس کا اطلاق ہر غلام پہ ہو سکتا ہے؟ تو دیکھو اضافت کی وجہ سے بھی پہلے مدلول عام تھا، اب مدلول کیا بن گیا؟ تو چونکہ یہ الف لام اور اضافت سے مدلول اسم بدل جاتا ہے تو یہ اسم کے بڑے خاص سے شمار ہوتے ہیں، سمجھ میں آیا؟ اور چونکہ تو یہاں پر جب بھی الف لام اور اضافت آئی، یاد رکھو یہ جو کلمے کو ہم غیر منصرف پڑھتے ہیں وجہ اس کی یہ کہ اس کی مشابہت فعل کے ساتھ آ جاتی ہے،
کلمے کو غیر منصرف کیوں پڑھتے ہیں؟ اس کی مشابہت کس سے آ جاتی ہے؟ فعل کے ساتھ مشابہت، اور فعل میں کسرہ اور تنوین نہیں، فعل میں جر آتا ہے، کبھی حرف جر اس پہ داخل ہوتا ہے، مضاف الیہ بنتا ہے، تو جر تو دو ہی وجہ سے آتا ہے، تو فعل پر جر بھی نہیں آ سکتا اور اس پر تنوین بھی نہیں، اسی لیے غیر منصرف پر جر بھی نہیں آ سکتا اور تنوین بھی نہیں، تو جب تو اسم سے فعل سے کیونکہ اس کی مشابہت ہے، لیکن جب اس پر الف لام آ گیا یا جب اس کی اضافت ہو گئی مولانا، تو اسم کا بڑا خاصہ اسی وہاں پر آ گیا مولانا، جب بڑا خاصہ آیا تو مشابہت جو اس کی تھی وہ کمزور پڑ گئی، کیا پڑ گئی؟ کمزور پڑ گئی، اب وہ جر کو جو پہلے نہیں آ سکتا تھا اب اسم کے ساتھ مشابہت قوی ہوئی، اور اب وہ مشابہت کمزور ہو گئی تو اسم والی جہت راجے ہو گئے مولانا، اور اسم پہ تو کسرہ آیا کرتا ہے، لہذا اب ان پر بھی کیا آ جائے گا؟ کسرہ آ جائے گا، سمجھ میں آیا بھائی؟ تنوین تو آ نہیں سکتی. وجمیع الباب باللام، اور سارا کا سارا باب غیر منصرف کا، سمجھ میں آیا؟ الباب میں الف لام عہد خارجی ہے، مراد کون سا باب ہے؟ باب الباب غیر المنصرف، تو سارا کا سارا باب غیر منصرف کا جو ہے باللام، اس حال میں کہ وہ لام کے ساتھ ہو، اول اضافتی یا کس کے ساتھ ہو؟ اضافت کے ساتھ ہو، ینجر مجرور ہوگا بالکسری، کس کے ساتھ؟ کسرہ کے ساتھ، سمجھ میں آیا؟ مجرور ہوگا کس کے ساتھ؟ کسرہ کے ساتھ، کہا اللہ یہ صاحب کافیہ نے یہ صرف یہ نہیں کہا ینجر، سمجھ میں آیا؟ کسے اس پہ جر آ جائے گا، کیونکہ جر تو مولانا غیر منصرف پہ بھی آتا ہے، مرر تو بھی عمرا، یہ کیا ہے بتائیے؟ مجرور آیا یا نہیں؟ جر آیا یا نہیں آیا؟ ہاں جر بصورت کس کی آیا ہے؟ فتحہ کیا ہے، جر بصورت کس کی آیا ہے؟ فتحہ، تو مجرور، تو اسی لیے کہا مجرور ہوگا، صرف اسی پہ اکتفا نہیں کیا، بالکسری، کس کے ساتھ مجرور ہوگا؟ کسرہ، باقاعدہ کسرہ کی حرکت اس پر آئے گی. سب کو بات سمجھ میں آ گئی؟ چلیے مولانا، ھذا ھو المرام، واللہ اعلم بحقیقت الکلام.